شروع اللہ پاک کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں انٹائر انگلش زون اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد اسد۔ امید ہے بالکل خیریت سے ہوں گے۔ اور دوستو آج ہم نے پڑھنا ہے پاسٹ کانٹینیوس ٹینس۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم نے سلسلہ شروع کیا ہوا ہے ایکٹیوز اینڈ پیسیو کا، تو اس سلسلے میں اب بھی ہم نے پڑھنا ہے پاسٹ کانٹینیوس ٹینس کہ پاسٹ کانٹینیوس ٹینس کے جو فعل ماضی جاری کے جو فقرے ہوتے ہیں ان کے پیسیو کیسے بنائے جاتے ہیں۔ دو فقرے لکھے ہیں میں نے آپ کے لیے۔ تو پہلا فقرہ ہے جی شی واز لسننگ آ اسٹوری، وہ ایک کہانی سن رہی تھی۔ شی واز لسننگ آ اسٹوری، تو وہ ایک کہانی سن رہی تھی۔ اب جیسا کہ ہماری روٹین ہے، جس طرح پیچھے پہلے ہم ٹینسز کرتے رہے ہیں پیسیو ان کے، بالکل اس طرح جو ہمارا آبجیکٹ ہے اس کو سبجیکٹ بنا دیتے ہیں۔ اسٹوری کو شروع میں لے آئیں، اسٹوری، ٹھیک ہے جی۔ اب شی چونکہ واز تھی، اس کے ساتھ واز لگتا ہے۔ اگر کوئی اور دو نام ہوتے یا جمع کا صیغہ ہوتا پھر ور لگا دیتے۔ اسٹوری بھی ایک اسٹوری کہانی واحد ہے، تو ان کے ساتھ اس کے ساتھ بھی واز لگے گا، اسٹوری واز بینگ۔ یہاں پہ ہم اضافہ کریں گے پاسٹ انڈیفینیٹ میں، ہم نے صرف ہیلپنگ ورب جو اضافہ کیا تھا پاسٹ انڈیفینیٹ میں، وہ ہم نے اضافہ کیا تھا واز اور ور کا۔ تو یہ کانٹینیوس ہے، کانٹینیوس میں ہم یہاں پہ واز اور ور کے ساتھ بینگ کا اضافہ کر دیں گے۔ اسٹوری واز بینگ، لسن لسنڈ لسنڈ، یہاں پہ تھرڈ فارم لگا دیا۔ اسٹوری واز بینگ لسنڈ بائے ہر، اسٹوری واز بینگ لسنڈ بائے ہر، ٹھیک ہے جی۔ اگر منفی ہوگا اسٹوری واز ناٹ، اگر یہاں اوپر منفی ہو تو اسٹوری واز ناٹ بینگ لسنڈ بائے ہر، اور اگر سوالیہ ہوگا تو واز اسٹوری، واز اسٹوری بینگ لسنڈ بائے ہر، واز اسٹوری بینگ لسنڈ بائے ہر، ٹھیک ہے جی۔ اور اگر سوالیہ نمبر دو ہو، وائی واز، وین واز، اس طرح آپ لگا سکتے ہیں، انتہائی آسان ہے۔ مطلب کانٹینیوس بنانے کے لیے آپ نے جسٹ بینگ کا اضافہ کر دینا ہے واز ور کے بعد، ٹھیک ہے جی، کانٹینیوس کے پیسیو میں کنورٹ کرنے کے لیے۔ ایک اور فقرہ دیکھتے ہیں جی، دے وار انجوائنگ دی پکنک، دے وار انجوائنگ دی پکنک، تو پکنک اینڈ پہ ہے، یہ ہمارا آبجیکٹ ہے، آبجیکٹ کو ہم سبجیکٹ بنا دیتے ہیں، دی پکنک، یہ شروع میں لے آیا۔ دی پکنک واز بینگ انجوائڈ بائی دیم، دی پکنک واز بینگ انجوائڈ بائی دیم، دی پکنک واز، ٹھیک ہے جی، پکنک کو شروع میں لے کے آ گئے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہاں پہ دے وہ جمع تھا، لیکن پکنک چونکہ ایک ایسے ساتھ واز لگا دیا، تو پکنک واز پھر بینگ لگا دیا، انجوائڈ بائی دیم، دی پکنک واز بینگ انجوائڈ بائی دیم۔ اور اگر منفی بنائیں گے تو واز ناٹ، دی پکنک واز ناٹ بینگ انجوائڈ بائی دیم، اور اگر سوالیہ ہوگا تو واز دی پکنک بینگ انجوائڈ بائی دیم، اور اگر سوالیہ نمبر دو ہوگا، ڈبل جج کلاس والے ہوں گے، تو وائی واز دی پکنک، یا وین واز دی پکنک، یا ہاؤ واز دی پکنک، تو وہ مطلب وہ تو ٹینس کوئی بھی ہو، ایکٹیو پیسیو ہو، وہ آپ نے شروع میں لگانا ہوتا ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ، آج کا پارٹ جس میں ہم نے پڑھا پاسٹ کانٹینیوس ٹینس۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی تو پلیز میری اس ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔